This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़ेंगे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। एक नए एपिसोड एक नई टीम के साथ प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं ज़ेरो ज़बर। तो आइए बढ़ते हैं बच्चों की तरफ और जानते हैं किस स्कूल से कौन हमारे साथ शामिल है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह करीम आप सबको हमेशा दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ बरकतें नसीब फरमाए। बारी बारी अपना तारुफ करवाएंगे, अपना नाम भी बताएंगे, स्कूल का नाम भी बताएंगे और ये भी बताइए कि आपकी तैयारी कैसी है। जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़ैन है, मैं दारुल मदीना में पढ़ता हूँ। दारुल मदीना इंटरनेशनल स्कूल का हिस्सा है माशाल्लाह। अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। जी, मेरा नाम है हमीज़, मैं प्रोएक्टिव स्कूलिंग सिस्टम में पढ़ता हूँ। माशाल्लाह। हमीज़ किस क्लास में पढ़ते हैं? 6। बारी है अगले कंटेस्टेंट की। मेरा नाम अब्दुल रहमान है, मैं अल हरम इस्लामिक मॉडर्न स्कूल से हूँ। माशाल्लाह। अब्दुल रहमान किस क्लास में पढ़ते हैं? 6। 6 क्लास के स्टूडेंट हैं। चलें जी, बढ़ेंगे अगले कंटेस्टेंट की तरफ। मेरा नाम मोहम्मद अहमद है और मैं हेक्टिस स्कूल सिस्टम से हूँ। क्लास कौन सी है अहमद, ये भी बताएंगे? 7 क्लास। 7 क्लास में पढ़ते हैं। चलाम जी, बारी है अगले कंटेस्टेंट की। मेरा नाम सैयद नूरुल मुस्तफ़ा है और मैं दावियन स्कूल में पढ़ता हूँ। माशाल्लाह, बड़ा खूबसूरत नाम, सैयद नूरुल मुस्तफ़ा। क्या बात है जनाब। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नूर का सदका अल्लाह अता करे। जी, किस क्लास में पढ़ते हैं बेटा आप? मैं 8 क्लास में पढ़ता हूँ। 8 क्लास के स्टूडेंट हैं। द विजन स्कूलिंग सिस्टम से हमारे साथ शामिल हैं। आपको भी खुशामदीद कहते हैं। आखिरी कंटेस्टेंट। मेरा नाम हाजिक अहमद अल ज़ोहरा एकेडमी स्कूल में पढ़ता हूँ। हाजिक अहमद अल ज़ोहरा एकेडमी से हमारे साथ मौजूद हैं। क्लास नहीं बताई आपने हाजिक? क्लास 8 में। क्लास 8 के स्टूडेंट हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के प्रोग्राम का पहला राउंड। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। जी, पहले राउंड में 3 मिनट का काउंटर चलाया जाएगा और आपसे सवालात होंगे। जितने जल्दी आप जवाबात देंगे उतने ज्यादा हम आपसे सवालात कर सकेंगे। स्कोर होगा हमारा +10 और अगर गलती करेंगे तो -10 कर दिए जाएंगे। याद रहे कि ये बजर राउंड है, जो बजर बजाएगा वही जवाब देगा। तो शुरू करेंगे पहले राउंड का पहला सवाल। काउंटर लगाया जाए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक मोहम्मद का माना बताएं। जी, बजर बजाई है मोहम्मद ज़ैन ने। वो ज़ात जिसकी तारीफ की जाए। वो ज़ात जिसकी तारीफ की जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का उर्स किस महीने में मनाया जाता है? मोहम्मद अहमद, रजब। आपने कहा रजब। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर ये बताइए कि हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार शरीफ किस कब्रिस्तान में है? जी, बजर बजाई है मोहम्मद ज़ैन ने। जन्नतुल बक्की। जन्नतुल बकी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अच्छा जनाब, फिर ये बताइए कि हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के वालिद मोहतरम का नाम क्या है? बजर बजाई है हमीज ने। बाकिर। हजरत इमाम बाकिर रहमतुल्लाहि ताला अलैह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह पाक ने किस मखलूक को नूर से पैदा फरमाया? बजर बजाई है सैयद नूर ने। जवाब देंगे? फरिश्तों को। फरिश्तों को। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर ये बताइए कि किस मखलूक को आग से बनाया है? बजर बजाई है हमीज ने। जिन। जिन्नात को आग से बनाया गया है। जवाब ये भी दुरुस्त है। किस मखलूक को मट्टी से बनाया है? सैयद नूर। इंसानों को। इंसानों को मट्टी से पैदा किया गया। जवाब ये भी सही है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत किस इस्लामी महीने में हुई? मोहम्मद ज़ैन। रमजानुल मुबारक। जवाब सही दे दिया है। बताइए जमजम का कुआं कहाँ है? बजर बजाई है हमीज ने। मक्का मुकर्रम। जी, मक्का पाक में। जवाब दुरुस्त दे दिया है।
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کس اسلامی مہینے میں ہوئی؟ عبد الرحمن جواب دیں گے. رمضان المبارک. آپ نے کہا رمضان المبارک، جواب غلط دے دیا ہے. صحیح جواب کیا ہے سارے مل کر بتائیں گے؟ ذوالحجہ کے مہینے میں. غلطی ہو گئی ہے. 10 پوائنٹس مائنس ہوں گے عبد الرحمن کے. یوم عرفہ کس عید سے پہلے آتا ہے؟ محمد احمد. 3 2 1. غلطی ہو گئی ہے جناب، وقت میں جواب نہیں دیا. صحیح جواب ہے بقر عید سے پہلے. غلطی ہو گئی ہے، احمد کے اسکور مائنس کر دیا جائے گا. قرآن پاک میں لفظ ہے الطاغوت، معنی بتائیں گے سید نور. شیطان. الطاغوت کا معنی ہے شیطان. جواب درست دے دیا ہے. حلال جانور کے گوشت کے کتنے ایسے اجزاء ہیں جو نہیں کھائے جاتے ہیں؟ جی بزر بجائی ہے حمیز نے. 22. آپ نے کہا 22. صحیح جواب تھا 22. جواب درست دے دیا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے والد ماجد کا نام بتائیں. عبد الرحمن. عبد الرحمن جواب نہیں دے پا رہے، کون دے گا جواب؟ جی بتائیے. محمد زین. امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحیح جواب ہے حضرت سیدنا ثابت رحمۃ اللہ تعالی علیہ. غلطی ہوئی ہے محمد زین سے. اسکور مائنس ہوگا عبد الرحمن کا کیونکہ باری تھی عبد الرحمن کی. 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے. قرآن پاک کی سب سے پہلی نازل ہونے والی آیات کس غار میں نازل ہوئی؟ جی محمد زین. غار ہیرا. غار ہیرا. جواب درست دے دیا ہے. مسلمانوں کے پہلے قبلے کا نام بتائیں. سید نور. بیت المقدس. جواب درست دے دیا ہے. اسی کے ساتھ ٹائمر بتا رہا ہے وقت پورا ہوا. دیکھیں گے جانیں گے اسکور کس نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے ہیں. پہلے راؤنڈ کا اسکور محمد زین نے حاصل کیے ہیں 40 پوائنٹس. حمیز ہمارے ساتھ ہیں 40 پوائنٹس. عبد الرحمن -20. اللہ اکبر. محمد احمد 0 پوائنٹ. سید نور 40 پوائنٹس. سبحان اللہ. حاذق نے کوئی جواب نہیں دیا، ہمارے ساتھ ہیں 0 پوائنٹ. اللہ اکبر. زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر. جی ناظرین ہم آ چکے ہیں اپنے دوسرے راؤنڈ میں، اور دوسرا راؤنڈ ہوتا ہے ہمارا بڑا ہی خوبصورت راؤنڈ، کیونکہ اس راؤنڈ میں ہے خوبصورت سی ایکٹیویٹی. بچوں نے بال پیٹ سے کارڈز تلاش کرنے ہوں گے. 18 کارڈز ہم نے ہائیڈ کر رکھے ہیں اس بال پیٹ کے اندر، جن کو انہوں نے تلاش کرنا ہوگا. جس نے جتنے کارڈز تلاش کیے اس کے پاس اتنے زیادہ چانسز ہوں گے سوالات کے جوابات دینے کے. صحیح جواب دینے کی صورت میں +10 اور اگر غلطی کی تو -10. کون کون شامل ہوگا؟ ارے سب نے آنا ہے. جی چلیں جی تو پھر آ جائیے. ریڈی ہیں آپ سب؟ جی 60 سیکنڈ کا ٹائم شروع ہوتا ہے آپ کا. اب دھیان رہے بال پٹ سے باہر نہ گرے، ایک دوسرے کے ہاتھوں سے چھیننا بھی نہیں ہے بلکہ ایک دوسروں کا خیال رکھنا ہے. ناظرین آپ ہمارے اس پروگرام کو سوشل میڈیا کے کسی بھی پلیٹ فارم پر دیکھ رہے ہیں، اسے شیئر بھی کیجئے، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے، اور ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ بھی کیجئے کہ آپ کو یہ پروگرام کیسا لگ رہا ہے اور کس نے کتنے کارڈز حاصل کرنے ہیں، یہ بھی آپ نے کمنٹس میں ہمیں بتانا ہے. جلدی کریں گے. یہاں پر بچے برابر کارڈ تلاش کر رہے ہیں اور کارڈ حاصل کر رہے ہیں. بیٹا ایک دوسروں کے ہاتھوں سے نہیں چھینیں گے. جلدی کریں گے، وقت تیزی سے گزر رہا ہے، آدھے سے زیادہ وقت گزر چکا ہے. لاسٹ 15 سیکنڈز. محنت کریں، بہت سارے کارڈز ہیں اس کے اندر. 18 کارڈز ہائیڈ کر رکھے ہیں ہم نے اس میں. 3 2 1 اسٹاپ. چلیں جی سب بڑھیں گے اپنے اپنے پوڈیمز کی طرف اور ہم چلیں گے اپنے پوڈیم کی طرف اور جانیں گے کس نے کتنے کارڈز حاصل کیے ہیں. جی محمد زین، ہاؤ مینی کارڈز یو ہیو؟ 5. ماشاءاللہ 5 کارڈز حاصل کیے ہیں. دیکھنا یہ ہے کتنے کارڈز آپ کو نمبر دلاتے ہیں اور کتنے کارڈز نمبر واپس لے کے چلے جاتے ہیں. باری باری مجھے کارڈ نمبر شو کریں گے. کارڈ نمبر 14. کارڈ نمبر 14 سے سوال ہے، مغرب کی نماز کے بعد نماز اوابین پڑھنے کے لیے کتنی رکعتیں پڑھی جاتی ہیں؟ 6. آپ نے کہا 6 جبکہ صحیح جواب ہے 6. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اگلا کارڈ نمبر 10 سے سوال ہے، سورہ مائدہ قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ 6 پارے میں. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اتفاق ہے، دونوں جوابات 6 ہوئے. جی اگلا کارڈ نمبر
कार्ड नंबर 7 आ गया। कार्ड नंबर 7 से सवाल है, सुभान अल्लाह, इस तस्बीह में कितने हरूफ हैं? 15। आपने कहा 15, जबकि सही जवाब है 9। गलती हुई है, 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। अगला कार्ड नंबर, जी कार्ड नंबर 12, सूरह यूसुफ में कुल कितनी आयतें हैं? 111। आपने कहा 111। वैसे आप नंबर माइनस करवा चुके थे पिछली बार, इस बार आपका जवाब आपके नंबरों में इजाफा कर गया है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी अगला कार्ड नंबर 1 नंबर पर सवाल है, यौम अरफा किस इस्लामी तारीख को होता है? 9 ज़ुल्हिज्जतुल हराम। आपने कहा 9 ज़िलहिज्जतुल हराम। जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त है। बारी है हमीज की। देखना यह है हमीज ने कितने कार्ड हासिल किए हैं। जी हमीज 1। ओनली 1। चले जनाब, फख्र से दिखा रहे हैं, 9 नंबर का कार्ड हासिल किया है। कमाल किया है जनाब। आपके लिए सवाल है 9 नंबर से, पंजतन पाक जब कहा जाता है तो इससे कितने मुबारक लोग मुराद होते हैं? 5। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है अब्दुल रहमान की। कार्ड बताएंगे कितने हैं? 2 कार्ड्स हैं। बारी बारी शो करेंगे बेटा। कार्ड नंबर 3 से सवाल है, बताइए जन्नतें कितनी हैं? 8। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी अगला कार्ड नंबर शो करेंगे। कार्ड नंबर 6। चलें जी, जन्नत से मुताल्लिक ही सवाल आ गया। बताएंगे कि जन्नत में मशरूबात की कितनी नहरें हैं? 4। आपने कहा 4। सही जवाब था 4। जवाब आपने दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह करीम हमें इन नहरों से पीना नसीब फरमाए। बारी है मोहम्मद अहमद की। जी कितने कार्ड हैं मोहम्मद अहमद? ओनली 1 कार्ड। चलें जी, कार्ड नंबर दिखाएंगे। कार्ड नंबर 17। बताना यह है कि 9 + 3 + 1 + 2, बताइए टोटल कितना हुआ? 15। आपने कहा 15। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है सैयद नूर की। कितने कार्ड हैं सैयद नूर? 1 कार्ड शो करेंगे बेटा। कार्ड नंबर 16। कार्ड नंबर 16 पर सवाल है, हदीस पाक में हुर्मत वाले महीनों की कितनी तादाद बयान हुई? 4। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी हाजिक, कितने कार्ड्स? 2 कार्ड। बारी बारी कार्ड शो करेंगे। आपको कार्ड्स की ज्यादा जरूरत भी थी। चलें जी, 11 नंबर पर सवाल देखते हैं क्या है। सूरह यूसुफ में कितने रुकू हैं? 10। आपने कहा 10। सही जवाब है 12। गलती हो गई है जनाब। अल्लाहु अकबर। इन्होंने जो जवाब दिया उतने ही पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएं इनके। जी अगला कार्ड नंबर दिखाएंगे। कार्ड नंबर 18 पर सवाल है, आशूरा यानी 10 मुहर्रम के रोजे के साथ कम से कम और कितने रोजे मिलाने चाहिए? 1 रोजा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कभी नंबर माइनस करवाते हैं, कभी नंबर वापस ले लेते हैं। देखते हैं और चलते हैं स्कोर बोर्ड की तरफ, जानते हैं किसने कितने पॉइंट्स हासिल किए हैं इस राउंड के बाद। दूसरे राउंड में जैन ने लिए हैं 30 पॉइंट्स, इनका टोटल स्कोर हो गया 70 पॉइंट्स। हमीज ने इस राउंड में लिए 10 पॉइंट्स, टोटल स्कोर हो गया 50 पॉइंट्स। अब्दुल रहमान ने इस राउंड में लिए 20 पॉइंट्स, पिछला स्कोर था -20, इनका स्कोर हो गया 0 पॉइंट। मोहम्मद अहमद ने हासिल किए हैं इस राउंड में 10 पॉइंट्स, टोटल स्कोर भी हुआ 10 पॉइंट्स। सैयद नूर ने लिए हैं इस राउंड में 10 पॉइंट्स, टोटल स्कोर हो गया 50 पॉइंट्स। हाजिक ने इस राउंड में भी कोई नंबर नहीं लिए, पिछला स्कोर भी 0 था, अब भी हमारे साथ हैं 0 पॉइंट पर। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं, तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं, सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार, कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ, मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं, कमोबेश
67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. ये है हमारे अगले राउंड की और अगला राउंड होगा हमारा तीसरा राउंड। जी हम आ चुके हैं अपने तीसरे राउंड में और तीसरा राउंड होता है हमारा एलिमिनेशन राउंड। इस राउंड के आखिर में जिसके नंबर कम होंगे वो हमारे प्रोग्राम से एलिमिनेट हो जाएगा। बारी बारी सवालात होंगे। सवालात से पहले आपको दिखाए जाएंगे अल्फाज जिनको आपने याद करना है और फिर एक ऐसा सवाल दिखाया जाएगा जिसमें एक वर्ड मिस होगा। आपने अपने पास महफूज लफ्जों में से एक लफ्ज को दुरुस्त जगह पर लगाना होगा। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स, गलत जवाब देने पर -10। बारी है मोहम्मद जैन की। मोहम्मद जैन के लिए अल्फाज देखेंगे स्क्रीन पर। भला, बुरा, अच्छा, नेक, भलाई। जी सवाल दिखाइए। कर भला हो क्या? भला। आपने कहा भला। देखते हैं स्क्रीन पर जवाब क्या आता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है हमीज के लिए अल्फाज देखने की। देखेंगे स्क्रीन पर। इज्जत, अजमत, खैर, बरकत, तरक्की। चलें जी सवाल भी दिखा दीजिए। या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की क्या, सब गुलामों का भला हो, सब करें तैबा की सैर। खैर। आपने कहा खैर। देखते हैं जवाब क्या आता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है अब्दुल रहमान के लिए अल्फाज देखने की। देखेंगे स्क्रीन पर। कामयाबी, निजात, तरक्की, मेराज, दौलत। चलें जी सवाल भी दिखा दीजिए। नमाज मुसलमान की क्या है? मेराज। आपने कहा मेराज। देखेंगे स्क्रीन पर जवाब क्या आता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी मोहम्मद अहमद की बारी है। अहमद रेडी हैं? यस। दिखाएंगे अहमद को अल्फाज क्या हैं। हम, उन, इस, मुझ, दिल। जी सवाल भी दिखा दीजिए। किसको जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों? उनको अगर अकल दे। उनको। आपने कहा उनको। देखते हैं जवाब क्या आता है। अल्लाह अकबर। गलती हो गई है। दिल को जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों। 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। बारी है सैयद नूर की। सैयद नूर के लिए अल्फाज देखेंगे स्क्रीन पर क्या हैं। इज्जत, मोहब्बत, चाहत, आजिजी। जी सवाल भी दिखाइए। तोहफा दो आपस में क्या बढ़ेगी? मोहब्बत। आपने कहा मोहब्बत। हमने आपको इज्जत भी दिखाई थी। देखेंगे सही जवाब क्या आता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी हासिक भाई क्या इरादे हैं? नंबर लेने हैं या वापस करने हैं? जी लेने हैं तो फिर गौर से देखिएगा। लिबास, ताज, तरीका, रिवाज, फख्र। जी सवाल भी दिखाइए। अमामा शरीफ अरब का क्या है? रिवाज। आपने कहा रिवाज है। देखेंगे जवाब क्या है।
अमामा शरीफ अरब का ताज है। गलती हो गई है हाजिक से, 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। एक एक सवाल आप सबसे हुआ, क्या ख्याल है नंबर और बढ़ाने हैं? जी। बारी है एक एक और सवाल करने की। ज़हन के लिए अल्फाज देखेंगे एक मर्तबा फिर स्क्रीन पर। सरदार नाम, पहला दिन मुबारक। देखते हैं आपके लिए सवाल क्या है। जुमा दिनों का क्या है? सरदार। जी, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। हमीज रेडी? यस। जी। कामयाबी, उरूज, जन्नत, तरक्की, निजात। चलें जी, सवाल भी दिखा दीजिए। बड़ा ही आसान सवाल आ गया जनाब। माँ के कदमों के नीचे क्या है? जन्नत। आपने कहा जन्नत, जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है अब्दुल रहमान की। अल्फाज देखेंगे स्क्रीन पर। रातों, सालों, दिनों, महीनों, लम्हों। चलें जी, देखना यह है कि आपके लिए सवाल क्या है। शब कदर 1000 किससे बेहतर है? महीनों। आपने कहा महीनों। देखेंगे जवाब क्या है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है अहमद की। अल्फाज देखेंगे अहमद के लिए स्क्रीन पर क्या आते हैं। हर एक, गैर, औरों, किसी, दुनिया। चलें जी, बड़े ही बेतरतीब अल्फाज आए हैं मगर लगाने कहाँ हैं। देखेंगे सवाल स्क्रीन पर। उन्हें जाना, उन्हें माना, ना रखा, किससे काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। बड़ा ही मशहूर शेर। दुनिया। आपने कहा दुनिया। देखेंगे स्क्रीन पर जवाब क्या है। उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। गलती हुई है मोहम्मद अहमद से, 10 पॉइंट्स माइनस किए जाएंगे। जी, बारी है सैयद नूर की। देखते हैं इस बार सैयद नूर के लिए अल्फाज क्या हैं। मौत, कब्र, जिंदगी, मुसलमान, कयामत। अल्लाह अकबर। देखते हैं सवाल क्या आता है। नात ख़ानी कौन भी हमसे छुड़ा सकती नहीं, कब्र में भी मुस्तफ़ा के गीत गाते जाएंगे। मौत। आपने कहा मौत। दिखाएं जनाब स्क्रीन पर जवाब क्या है। नात ख़ानी मौत भी हमसे छुड़ा सकती नहीं, कब्र में भी मुस्तफ़ा के गीत गाते जाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है मोहम्मद हाजिक की। देखते हैं इस बार हाजिक के लिए अल्फाज क्या हैं। कपड़े, अमाल, बाल, हाथ, अखलाक। कामिल तरीन मोमिन वो है जिसके क्या सबसे बेहतर हों। कपड़े। आपने कहा कपड़े। देखते हैं जवाब क्या है। कामिल तरीन मोमिन वो है जिसके अखलाक सबसे बेहतर हों। कपड़ों से नहीं बल्कि इंसान अपने अखलाक से पहचाना और याद रखा जाता है। अल्लाह हमें अच्छे अखलाक नसीब फरमाए। गलती हुई है मोहम्मद हाजिक से। बढ़ेंगे हम अपने स्कोर बोर्ड की जानिब और जानेंगे कि इस बार कौन हमारे प्रोग्राम से पहले एलिमिनेट हो रहा है। तीसरे राउंड में ज़ैन ने लिए हैं 20 पॉइंट्स। इनका टोटल स्कोर हो गया 90 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। हमीज के भी हैं 20 पॉइंट्स। टोटल स्कोर हुआ 70 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। अब्दुल रहमान ने लिए हैं 20 पॉइंट्स। टोटल स्कोर हुआ 20 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। मोहम्मद अहमद ने इस राउंड में नंबर लिए नहीं बल्कि माइनस करवाए हैं, -20। इनका टोटल स्कोर हो गया -10। अल्लाह। सैयद नूर ने लिए हैं 20 पॉइंट्स। टोटल स्कोर हो गया 70 पॉइंट्स। हाजिक ने इस राउंड में नंबर लिए नहीं बल्कि माइनस करवाए हैं। इनका स्कोर हुआ -20। टोटल भी -20। फैसला हुआ मोहम्मद हाजिक हमारे साथ अगले राउंड का हिस्सा नहीं होंगे। इनको हम रुखसत करेंगे मगर खाली हाथ नहीं बल्कि खूबसूरत सा तोहफा मोहम्मद हाजिक के साथ जाएगा। मोहम्मद हाजिक हमारे साथ थे अल ज़ोहरा एकेडमी से। चलें जी, ये तोहफा आपके साथ जाएगा, ये आपको याद दिलाता रहेगा। चलें कोई बात नहीं, बढ़ेंगे आप अपनी सीट की तरफ और हम चलेंगे अपने अगले राउंड यानी चौथे राउंड की तरफ। जी नाज़रीन, हम आ चुके हैं अपने चौथे राउंड में और चौथे राउंड से पहले उसूल बयान करता चलूं। प्रोग्राम का उसूल ये है कि तीसरे राउंड तक का स्कोर हम अपने पास महफूज कर लिया करते हैं और अब हर राउंड ये फैसला करता चला जाएगा कि हर राउंड के बाद
کس کی کمزور پرفارمنس ہے. جس کی کمزور پرفارمنس رہی وہ ہمارے پروگرام سے راؤنڈ بائی راؤنڈ ایک ایک کر کے ایلیمنیٹ ہوتا چلا جائے گا. دیکھنا یہ ہے کہ چوتھے راؤنڈ میں بچے کیا کارکردگی دکھاتے ہیں اور اس بار چوتھے راؤنڈ کے آخر میں ہم سے کون رخصت ہوتا ہے. چوتھا راؤنڈ شروع کرنے سے پہلے اسکور کو 0-0 کر دیا جائے. چوتھا راؤنڈ شروع کرنے سے پہلے بتاتا چلوں کہ چوتھے راؤنڈ میں بھی سوالات ہوں گے، مگر اس بار جواب دینے کے لیے آپ کو 3 آپشن دیے جائیں گے. صحیح آپشن کو چوز کر کے آپ نے نمبر حاصل کرنے ہیں. اسکورنگ سیم رہے گی +10 -10، مگر اس بار بھی جو بزر بجائے گا وہی جواب دے گا. تو شروع کریں گے ہمارے چوتھے راؤنڈ کا پہلا سوال. پہلا سوال ہے کنز الایمان کس بزرگ کا ترجمہ قرآن ہے؟ بزر بجائی ہے محمد زین نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 مفتی احمد یار خان نعیمی، آپشن 2 مفتی امجد علی اعظمی، آپشن 3 اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان. آپ نے کہا آپشن 3 اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان. جواب درست دے دیا ہے. معراج کی رات نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دوسرے آسمان پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ اور کس نبی سے ملاقات ہوئی؟ بزر بجائی ہے حمیز نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہوں گے آپ کے پاس. حضرت یحییٰ علیہ السلام، آپشن 2 حضرت زکریا علیہ السلام، آپشن 3 حضرت یوسف علیہ السلام. حضرت یحییٰ علیہ السلام. آپ نے کہا آپشن 1 حضرت یحییٰ علیہ السلام. جواب درست دے دیا ہے. بہار شریعت کس عظیم مفتی صاحب کی کتاب ہے؟ بزر بجائی ہے سید نور نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہوں گے آپ کے پاس. مفتی امجد علی اعظمی، آپشن 2 مولانا حامد رضا خان، آپشن 3 مفتی وقار الدین. مفتی امجد علی اعظمی. آپ نے کہا مفتی امجد علی اعظمی. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جی بتائیے معراج کی رات نبی پاک علیہ السلام کی چوتھے آسمان پر کس سے ملاقات ہوئی؟ ان نبی کا نام بتانا ہے. بزر بجائی ہے محمد احمد نے. کیا آپس میں ڈیسائیڈ تو نہیں کر لیا باری باری ایک ایک بزر بجاتا جائے گا؟ چلیں جی محمد احمد کے لیے آپشنز ہیں. آپشن 1 حضرت ہود علیہ السلام، آپشن 2 حضرت ادریس علیہ السلام، آپشن 3 حضرت خضر علیہ السلام. آپشن 2 حضرت ادریس علیہ السلام. آپ نے کہا آپشن 2 حضرت ادریس علیہ السلام. جواب درست دے دیا ہے. 10 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے محمد احمد کے اسکور میں. دیکھنا یہ ہے کہ اب کون بزر بجاتا ہے. کس نے بزر بجانی ہے؟ ویسے ہم نے بجانی ہے، لیکن سب سے پہلے جس نے بجانی ہے جواب اسی سے لیا جائے گا. چلیں جی پھر بتائیے کہ معراج کی رات نبی پاک نے 5ویں آسمان پر کس نبی سے ملاقات فرمائی؟ بزر بجائی ہے حمیز نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں. آپشن 1 حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آپشن 2 حضرت نوح علیہ السلام، آپشن 3 حضرت ہارون علیہ السلام. ناظرین آپ بھی کمنٹس کے ذریعے ہمیں جوابات دیتے جائیں تاکہ آپ کا امتحان بھی جاری رہے اور پتہ چلے کہ آپ کی نالج کتنی ہے. جی حضرت ہارون علیہ السلام. آپ نے کہا آپشن 3 حضرت ہارون علیہ السلام. جواب آپ کا درست ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال بڑا ہی خوبصورت سوال، ذرا سا لانگ ہے مگر کتنا خوبصورت ہے، غور سے سنیے گا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خاص طور پر کس صحابی کے لیے دعا فرمائی تھی؟ اے اللہ ان کے تیر کے نشانے کو درست فرما دے اور ان کی دعا قبول فرما. سید نور جواب دیں گے. آپ کے پاس آپشنز ہیں. آپشن 1 حضرت سعد بن ابی وقاص، آپشن 2 حضرت علی، آپشن 3 حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہم. آپشن 1 حضرت سعد بن ابی وقاص. آپشن 1 حضرت سعد بن ابی وقاص. جواب درست دے دیا ہے. ابو حفص کس صحابی کی کنیت ہے؟ عبد الرحمن. آپشنز ہوں گے آپ کے پاس. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن 2 حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن 3 حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سب سے پہلے بیت المال کس نے بنایا؟ سید نور بزر بجائی ہے. آپشنز آپ کے پاس ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن 2 حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن 3 حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو بکر صدیق. آپ نے کہا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کے پاس 2 مزید آپشنز بھی موجود تھے مگر آپ نے جس آپشن کو چوز کیا وہ بالکل درست ہے. کس نبی علیہ السلام کے کرتے کی برکت سے ان کے والد کی آنکھوں کی بینائی واپس لوٹ آئی؟ بزر بجائی ہے محمد زین نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہوں گے آپ کے پاس. حضرت یوسف علیہ السلام، آپشن 2 حضرت یحییٰ علیہ السلام، آپشن 3 حضرت یونس علیہ السلام. حضرت یوسف علیہ السلام. آپ نے کہا حضرت یوسف علیہ السلام. جواب بالکل درست دے دیا ہے.
چلیں جی یہ بتائیے کس نبی کے معجزے کی برکت سے پہاڑ کی چٹان سے ایک اونٹنی پیدا ہو گئی؟ بزر بجائیے اس مرتبہ محمد احمد نے. آپ کے پاس جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں. آپشن 1 حضرت ہود علیہ السلام, آپشن 2 حضرت صالح علیہ السلام, آپشن 3 حضرت موسیٰ علیہ السلام. ایک مرتبہ پھر سوشل میڈیا کے ناظرین سے کہوں گا کمنٹس کے ذریعے چیک کیجئے کہ کیا آپ اس کا جواب جانتے ہیں یا نہیں. حضرت صالح علیہ السلام. آپ نے کہا حضرت صالح علیہ السلام اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. وسائل بخشش کس بزرگ کا نعتیہ کلام ہے؟ بزر بجائیے. عبد الرحمن نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہوں گے آپ کے پاس. آپشن 1 امیر اہل سنت مولانا الیاس قادری, آپشن 2 اعلی حضرت امام احمد رضا خان. اعلی حضرت. جواب درست دے دیا ہے. چوتھے راؤنڈ کا آخری سوال. ناظرین اس راؤنڈ کے بعد فیصلہ ہوگا کہ کس نے ہمیں چھوڑ کر چلے جانا ہے. سوال ہے ام المؤمنین حضرت بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کس جنتی صحابی کی بیٹی ہیں؟ بزر بجائی ہے سید نور نے. جواب دیں گے بیٹا. آپ کے پاس آپشن ہیں حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپشن 2 حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپشن 3 حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے کہا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب تو آپ کا غلط ہو گیا کیونکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں کہا جاتا بلکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جاتا ہے. جواب آپ کا درست مان لیتے ہیں سبحان اللہ. کیونکہ آپ نے نام صحیح بتایا تھا اور رضی میں غلطی کر گئے تھے. رضی بیسیکلی اردو میں کہا جاتا ہے اور یہاں ہم عربی پڑھتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے, آئندہ خیال کریں گے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اسی کے ساتھ ہمارا چوتھا راؤنڈ بھی کمپلیٹ ہوا. بڑھیں گے اور جانیں گے اسکور بورڈ سے کہ کون زیر ہو گیا اور کون زبر رہا. جی ناظرین چوتھے راؤنڈ کا اسکور بتا رہا ہے زین نے حاصل کیے ہیں اس راؤنڈ میں 20 پوائنٹس. حمیز نے حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس. عبد الرحمان نے لیے ہیں 20 پوائنٹس. احمد نے بھی لیے ہیں 20 پوائنٹس. سید نور نے لیے ہیں 40 پوائنٹس. یعنی 4 بچوں کے درمیان ٹائی ہو چکا ہے. اور جب ہمارے پروگرام میں ٹائی ہوتا ہے تو ہم جاتے ہیں اپنے پچھلے اسکور کی طرف اور جانتے ہیں پچھلی کارکردگی کیا تھی. اور پچھلی کارکردگی بتاتی ہے کہ کس نے ہمارے ساتھ آگے جانا ہے اور کس نے ہمیں چھوڑ کر چلے جانا ہے. مگر یاد رہے کہ سید نور 40 نمبر سے کوالیفائی کر چکے ہیں اور 4 بچوں کے درمیان 20 پوائنٹ سے مقابلہ ٹائی ہو چکا ہے. جی پچھلا اسکور دکھائیں گے. زین کا پچھلا اسکور تھا 90 پوائنٹس. اس راؤنڈ کا اسکور ملا کر بن گئے 110 پوائنٹس. سبحان اللہ. حمیز کا پچھلا اسکور تھا 70 پوائنٹ. اس راؤنڈ کا اسکور ملا کر ہو گئے 90 پوائنٹس. سبحان اللہ. عبد الرحمان کا پچھلا اسکور تھا 20 پوائنٹس. اس راؤنڈ کے 20 پوائنٹس ملا کر بن گئے 40 پوائنٹس. محمد احمد کا پچھلا اسکور تھا -10. اس بار حاصل کیے 20 پوائنٹس. ان کا ٹوٹل اسکور بن گیا 10 پوائنٹس. یعنی محمد احمد ہمارے ساتھ اگلے راؤنڈ میں نہیں ہوں گے. Enjoy Galito's flame-grilled halal chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, ने सबसे पहले घबराना नहीं. तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं. सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर. हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक कोई नहीं बच पाएगा तकरार से. कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में. देखते रहिए तकरार कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर. दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई मुमालिक में कायम हैं. कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं. इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है. आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं. आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी
خیر خواہی اور بھلائی کے کام میں خرچ کیا جا سکتا ہے۔ GTA کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا ٹی وی چینل آواز انٹرٹینمنٹ کے ساتھ مل کر بنائے آپ کے بزنس کو اور بھی بہتر۔ ہم آپ کے کمپنی یا بزنس کو ایک انوکھے انداز میں پیش کریں گے جس سے آپ کے بزنس میں اور زیادہ اضافہ ہوگا۔ ہمارے فیس بک، یوٹیوب اور ویب سائٹ کو روزانہ لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں۔ ہمارے پاس ہر کسی کے ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت کے حساب سے پیکج اویلیبل ہیں۔ آج ہی 4167869809 پر کال کریں اور اپنا ایڈورٹائزمنٹ بک کرائیں۔ آواز انٹرٹینمنٹ، آواز آپ کی، چینل ہمارا، جڑیے ہم سے۔ آواز انٹرٹینمنٹ کینیڈا کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا اردو ہندی ٹی وی چینل اب دستیاب ہے سیٹلائٹ اور کیبل پر۔ انڈیا، پاکستان، سعودی عرب، یونائٹڈ عرب امارات، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یونائٹڈ کنگڈم اور کئی سارے ممالکوں میں دستیاب۔ دنیا کے کونے کونے میں پہنچے گی آپ کی آواز، صرف اور صرف آواز انٹرٹینمنٹ کے ساتھ۔ This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. Enjoy Galitos Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. محمد احمد ہیکسز اسکولنگ سسٹم کا حصہ تھے، ہمارے ساتھ اگلے راؤنڈ میں نہیں ہوں گے اور ان کو بھی ہم تحفہ دے کر رخصت کریں گے۔ محمد احمد آئیں گے اور اپنا تحفہ وصول کریں گے۔ ہار جیت تو زندگی کا حصہ ہے۔ بڑھیں گے آپ اپنی سیٹ کی طرف اور ہم چلیں گے اپنے اگلے راؤنڈ یعنی 5ویں راؤنڈ کی طرف۔ ہمارا پروگرام بڑھتے بڑھتے 5ویں راؤنڈ تک پہنچ چکا ہے اور نسبتاً یہ راؤنڈز زیادہ مشکل ہوتے ہیں پچھلے راؤنڈ سے، لہٰذا اچھی پرفارمنس دکھانی ہوگی اگر ہمارے ساتھ اگلے راؤنڈ میں شرکت کرنی ہے، ورنہ اس راؤنڈ کے بعد بھی ایلیمنیشن ہوگی۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس راؤنڈ میں بچے کیا کارکردگی دکھاتے ہیں۔ یہ راؤنڈ ہوگا ہمارا فلپ بورڈ راؤنڈ۔ ان کے سامنے ایک بات رکھی جائے گی جس کا جواب دینا ہوگا جی ہاں یا جی نہیں۔ بات صحیح تو جواب جی ہاں اور اگر بات غلط تو جواب جی نہیں۔ چلے جی، 5ویں راؤنڈ کی پہلی بات آپ چاروں کے سامنے۔ قرآن پاک میں ملکہ بلقیس کا واقعہ بیان ہوا، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ دو نے کہا جی ہاں، دو نے کہا جی نہیں۔ جن دو نے کہا جی ہاں ان کا جواب درست ہو گیا ہے۔ حمیز اور عبد الرحمن کے اسکور کو مائنس کر دیا جائے گا۔ آیت درود و سلام ان اللہ و ملائکتہ سے لے کر آخر تک یہ سورہ احزاب کا حصہ ہے۔ بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ چاروں نے شو کیا جی نہیں اور سب نے مل کر غلطی کی ہے کیونکہ یہ سورہ احزاب کا ہی حصہ ہے۔ سب کے اسکور سے 10 پوائنٹس واپس لے لیے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ جنت اور دوزخ کے درمیانی جگہ کا نام کوہ قاف ہے۔ بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ سب نے کہا جی نہیں اور اس بار سب کا جواب درست ہو گیا ہے، سبحان اللہ۔ کیونکہ اس جگہ کو کوہ قاف نہیں بلکہ اعراف کہا جاتا ہے۔ اگلی بات، قرآن پاک کا ایک نام نور بھی ہے۔ بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ تین نے کہا جی ہاں، ایک نے کہا جی نہیں۔ جس نے کہا جی نہیں اس سے غلطی ہو گئی ہے جناب۔ اللہ حمیز کے اسکور کو مائنس کیا جائے گا۔ اکبر۔ پارہ 15 سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 1 میں مسجد اقصی کے ساتھ مسجد نبوی کا بھی ذکر ہے۔ بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ تین نے کہا جی نہیں، ایک نے کہا جی ہاں۔ جس نے کہا جی ہاں اس سے غلطی ہوئی ہے، باقیوں کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے۔ عبد الرحمن کا اسکور مائنس کیا جائے گا۔ سراج منیر کا معنی ہے چمکا دینے والا سورج۔ بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ تین نے کہا جی ہاں، حمیز نے کہا جی نہیں۔ حمیز سے غلطی ہوئی ہے، ان کا اسکور -10 کر دیا جائے گا۔ قرآن پاک میں الفاظ ہیں ان الذین، اس کا معنی ہے بے شک وہ لوگ جو۔ بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ تین بچوں نے کہا جی ہاں، محمد زین نے کہا جی نہیں۔ اس بار محمد زین سے غلطی ہوئی ہے، نمبر مائنس کیے جائیں گے محمد زین کے، باقی سب کے اسکور میں اضافہ ہوگا۔ قرآن پاک کا 9واں پارہ قال علم سے شروع ہوتا ہے۔ جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟
3 نے کہا جی ہاں، محمد زین نے کہا جی نہیں، مگر اس بار محمد زین کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے، سبحان اللہ، کیونکہ 9واں پارہ قال علم سے نہیں بلکہ 16واں پارہ قال علم سے شروع ہوتا ہے۔ زین کے اسکور میں اضافہ ہوگا۔ سبحان اللہ، غار ثور میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی نازل ہوئی، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ 3 بچوں نے کہا جی ہاں، 1 نے کہا جی نہیں، جس نے کہا جی نہیں اس کا جواب درست ہو گیا ہے، سبحان اللہ، کیونکہ وہ غار ثور نہیں بلکہ غار ہیرا تھا۔ اللہ اکبر۔ قرآن پاک کے مطابق جو سب سے نیک اور متقی ہے وہ اللہ پاک کے نزدیک زیادہ عزت والا ہے، بتائیے آپ کا جواب کیا ہے، جی ہاں یا جی نہیں؟ چاروں بچوں نے کہا جی ہاں، اور اس بار سب نے مل کر جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ، سب کے اسکور میں 10 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا۔ قرآن پاک کل قیامت میں اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کرے گا، بتائیے جواب کیا ہوگا؟ ایک مرتبہ پھر چاروں نے جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ، قرآن پاک کی سورہ عصر کے بعد سورہ فیل آتی ہے، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ 2 نے کہا جی ہاں، 2 نے کہا جی نہیں، جن دونوں نے کہا جی ہاں ان سے غلطی ہوئی ہے، اور جنہوں نے کہا جی نہیں ان کا جواب درست ہے، کیونکہ سورہ عصر کے بعد سورہ ہمزہ آتی ہے، سورہ فیل نہیں آتی۔ اسی کے ساتھ ہمارا راؤنڈ کمپلیٹ ہوا۔ دیکھیں گے، جانیں گے اسکور بورڈ کہ اس بار کون زیر ہوا۔ اس راؤنڈ میں سب کے سامنے 12 باتیں رکھی گئیں، جس میں سے زین نے 9 کے صحیح جوابات دیے، 3 میں غلطی کی ہے اور حاصل کیے ہیں 60 پوائنٹس۔ سبحان اللہ، حمیز نے 5 صحیح جوابات دیے، 7 میں غلطیاں کی ہیں، مائنس کیے ہیں 20 پوائنٹس۔ اللہ اکبر۔ عبد الرحمن نے 6 صحیح جوابات دیے، 6 میں غلطیاں کی ہیں، اسکور بنا ان کا 0 پوائنٹ۔ اللہ اکبر۔ سید نور نے 10 صحیح جوابات دیے، 2 میں غلطیاں کی، ان کا اسکور ہوا 80 پوائنٹس۔ سبحان اللہ، فیصلہ ہوا کہ حمیز ہمارے ساتھ نہیں ہوں گے کیونکہ ان کا اسکور ہے -20۔ پرو ایکٹیو اسکولنگ سسٹم سے ان کا تعلق تھا، ان کے لیے بھی گفٹ ہوگا ہمارے پاس۔ اچھی پرفارمنس دکھائی، کیونکہ 5ویں راؤنڈ تک ہمارے ساتھ چلے، 5ویں راؤنڈ تک پہنچنا آسان نہیں ہوتا۔ حمیز آئیں گے اور اپنا تحفہ وصول کریں گے۔ ہمارے پروگرام کا فارمیٹ ہی ایسا ہے کہ ہر راؤنڈ میں آپ نے اچھی پرفارمنس دکھانی ہوگی، گرچہ کہ پچھلے راؤنڈز میں آپ بڑے اچھے کھیلے ہوں۔ چلیں جی، یہ تحفہ آپ کے ساتھ جائے گا اور آپ چلیں گے اپنی سیٹ کی طرف اور ہم بڑھیں گے اپنے چھٹے راؤنڈ کی طرف۔ آج کا پروگرام بڑھتے بڑھتے چھٹے راؤنڈ تک پہنچ چکا ہے، اور چھٹا راؤنڈ ہوتا ہے ہمارا بڑا ہی خوبصورت راؤنڈ، کیونکہ اس راؤنڈ میں بھی ہوتی ہے بڑی ہی پیاری ایکٹیویٹی۔ بچوں کو باری باری بلایا جاتا ہے اور بچوں نے پرفارمنس دکھانی ہوتی ہے، ان کا آئی کیو لیول چیک کیا جاتا ہے، ذہانت چیک کی جاتی ہے، ان کی اسپیڈ چیک کی جاتی ہے، اور اس راؤنڈ میں انہوں نے کرنا یہ ہے کہ مختلف تختیوں کو درست جگہ پر لگانا ہوگا۔ باری باری بلائیں گے اور قرآن اندازی کے ذریعے جانیں گے کہ کس نے کون سی تختیوں کو درست جگہ پر لگانا ہے۔ سب سے پہلے بلائیں گے محمد زین کو، آئیں گے اور قرآن اندازی کے ذریعے پرچی نکالیں گے اور ہمیں بتائیں گے کہ آپ نے کن تختیوں کو درست لگانا ہے۔ آج ہمارے پاس جو تختیاں موجود ہیں ان میں شامل ہیں اسلامک ایونٹس، قرآن پاک کے سپاروں کے نام اور قرآن پاک کی صورتوں کے نام۔ چلیں جی، اور محمد زین کے لیے آئے ہیں اسلامک ایونٹس۔ پہلے نمبر سے شروع کریں گے، 60 سیکنڈز کا ٹائم ہوگا آپ کے پاس، اور آپ نے زیادہ سے زیادہ تختیوں کو درست جگہ پر لگانا ہوگا۔ ہر صحیح تختی لگانے پر آپ کو دیے جائیں گے 10 پوائنٹس، یعنی آپ حاصل کر سکتے ہیں 100 پوائنٹس۔ شروع کریں گے پہلے نمبر سے، ٹھیک ہے؟ پہلی تختی پہلے نمبر سے لگائیں گے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ دیکھتے ہیں کتنی تختیوں کو درست جگہ پر لگا پاتے ہیں محمد زین۔ ناظرین، آپ سوشل میڈیا کے کسی بھی پلیٹ فارم سے ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں تو اس پروگرام کو شیئر بھی کیجئے، لائکس بھی کیجئے، کمنٹس بھی کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، اور ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہمارے پروگرام میں کون سا راؤنڈ زیادہ پسند ہے۔ چلیں جی، محمد زین بڑھتے چلے جا رہے ہیں، آدھے سے زیادہ وقت گزر چکا ہے، جلدی کریں گے بیٹا۔ چلیں جی، جلدی کریں، کہاں کنفیوژن ہے مجھے بتائیں۔
کہاں کنفیوژن ہے مجھے بتائیں. لاسٹ 10 سیکنڈ میرے ساتھ کاؤنٹنگ کریں گے. 10 9 8 7 6 5 4. پہلے نمبر پر یکم محرم شہادت فاروق اعظم بالکل درست. یوم عاشورہ 10 محرم بالکل صحیح. 25 صفر عرس اعلیٰ حضرت بالکل صحیح. 12 ربیع الاول عید میلاد النبی بالکل صحیح. 11 ربیع الاخر 11ویں شریف بالکل صحیح. چھٹے نمبر پر 22 جمادی الاخری یوم صدیق اکبر بالکل صحیح. 7ویں نمبر پر 6 رجب المرجب بالکل صحیح. 8ویں نمبر پر 15 رجب المرجب عرس امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ. 9ویں نمبر پر 22 رجب عرس حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 10ویں نمبر پر 27 رجب معراج شریف 10 کی 10 تختیوں کو درست جگہ پر لگا کر 100 پوائنٹ حاصل کیے ہیں. ماشاءاللہ بڑی سپیڈ دکھائی اور زبردست دکھائی. 100 پوائنٹ حاصل کیے ہیں محمد زین نے. باری ہے عبد الرحمن کی. دیکھنا یہ ہے کیا کارکردگی دکھاتے ہیں. جی عبد الرحمن پہلے تو قرآن اندازی کے ذریعے ہمیں بتائیے کہ آپ کن تختیوں کو درست جگہ پر لگائیں گے. یاد رہے پہلے سے لے کر 10 نمبر تک کو آپ نے ترتیب دینا ہے. شروعات 1 نمبر سے ہوگی. قرآن پاک کی سورتوں کے ناموں کی ترتیب کو درست کرنا ہوگا. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. دیکھتے ہیں کتنی تختیوں کو یہ درست کر پاتے ہیں. اسپیڈ دکھانی ہوگی, جلدی کرنی ہوگی کیونکہ وقت صرف 60 سیکنڈز تھا اور وہ چلنا شروع ہو گیا ہے. جلدی کریں گے. جی وقت گزرتا چلا جا رہا ہے. جلدی کریں گے بیٹا. آدھے سے زیادہ وقت گزر چکا ہے. جی سید نور کتنی تیاری ہے آپ کی؟ بہت اچھی تیاری ہے. کس کی زیادہ اچھی تیاری تھی؟ قرآن پاک کی سورتوں کے نام کی یا پاروں کے نام کی؟ آخری 7 سیکنڈ. 6 5 چلیں جناب انہوں نے بھی ہینڈز اپ کر لیے ہیں. 5 سیکنڈ ابھی باقی تھے. پہلے نمبر پر سورہ ہود بالکل صحیح. سورہ یوسف بالکل صحیح. سورہ رعد, سورہ ابراہیم بالکل صحیح. سورہ حجر بالکل صحیح. سورہ نحل بالکل صحیح. سورہ بنی اسرائیل بالکل صحیح. سورہ کہف بالکل صحیح. سورہ مریم یہ بھی صحیح. سورہ طٰہٰ بالکل صحیح. 10 کی 10 تختیوں کو درست جگہ پر لگا کر 100 پوائنٹ حاصل کیے ہیں. سبحان اللہ. جی بڑھیں گے آپ اپنے پوڈیم کی طرف اور اب باری ہے سید نور کی. دیکھنا یہ ہے سید نور کتنی تختیوں کو درست جگہ پر لگا پاتے ہیں. اگر انہوں نے بھی ساری تختیوں کو درست لگا دیا تو یہ مقابلہ ٹائی نہیں ہوگا کیونکہ ہم کاؤنٹر کے ذریعے چیک کریں گے کہ کس نے کتنی دیر میں تختیوں کو درست جگہ پر لگایا ہے. چلیں جی پھر آپ نے ٹائم کا خیال رکھنا ہوگا. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. پھر دیکھتے ہیں کون دے گا اس کا جواب. زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر. ایک کے 7 سیکنڈ باقی تھے, ایک کے 5 سیکنڈز باقی تھے اور دیکھنا یہ ہے کہ سید نور کتنے سیکنڈز پہلے اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیتے ہیں. جلدی کریں گے. اسپیڈ دکھانی ہوگی, ایکسٹرا اسپیڈ دکھانی ہوگی کیونکہ ان کے پاس مہلت کم از کم 8 سیکنڈ کم ہے. جی ٹائمر اسٹاپ کیا جائے. بہترین ماشاءاللہ ویری گڈ. پیٹ نہیں کریں گے بیٹا, پیٹ نہیں کریں گے. مقدس نام. دیکھتے ہیں کتنی تختیوں کو درست جگہ پر لگایا تھا. دعویٰ تو ان کا یہ تھا کہ تیاری بڑی زبردست ہے. پہلے نمبر پر الف لام میم بالکل صحیح. سیقولو بالکل صحیح. تلک الرسل بالکل صحیح. لن تنالو بالکل صحیح. والمحصنات بالکل صحیح. لا يحب اللہ یہ بھی درست. وَإِذَا سَمِعُوا یہ بھی بالکل صحیح. وَلَوْ أَنَّنَا بالکل درست. قال الملأ بالکل صحیح. وَعَلَمُوا 10 کی 10 تختیاں درست لگا کر 100 پوائنٹ حاصل کیے ہیں اور ماشاءاللہ سب سے کم وقت میں یہ ٹارگٹ اچیو کیا ہے. بہت بہت مبارک ہو. بڑھیں گے آپ بھی اپنے پوڈیم کی طرف. پہلی بار ہوا ہے زیر و زبر میں کہ چھٹا راؤنڈ ٹائی ہو چکا ہے. تینوں نے برابر اسکور لیے ہیں. اب ایک مرتبہ پھر ہمیں پچھلے اسکور کا سہارا لینا ہوگا اور پچھلی کارکردگی یہ فیصلہ کرے گی کہ کون ہمارے فائنل کا حصہ ہوگا.
اور کون ہمارے اس راؤنڈ میں 100 پوائنٹ گین کرنے کے باوجود تحفہ لے کر رخصت ہو جائے گا. تو آئیے جانتے ہیں پچھلی کارکردگی کہ کس کی کیسی کارکردگی تھی. دیکھتے ہیں اسکور بورڈ. زین کا پچھلا اسکور تھا 170 پوائنٹس. اس راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 100 پوائنٹ. اس طریقے سے ان کا اسکور ہوا 270 پوائنٹس. عبد الرحمان کا پچھلا اسکور تھا 40 پوائنٹس. اس راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 100 پوائنٹس. اس طریقے سے عبد الرحمان کا اسکور ہوا 140 پوائنٹس. سید نور کا پچھلا اسکور تھا 190 پوائنٹس. اس راؤنڈ میں لیے ہیں 100 پوائنٹس. ٹوٹل اسکور ہو گیا 290 پوائنٹس. سبحان اللہ. تو فیصلہ ہوا عبد الرحمان بھائی ہم سے تحفہ وصول کریں گے. زیرو زبر زبر زیرو زبر زبر. Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं. तालीम से मईशत तक, आपकी जेब पे डाका डालना जानते हैं. सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर. हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक कोई नहीं बच पाएगा तकरार से. कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में. देखते रहिए तकरार कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर. दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं. कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं. इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है. आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं. आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है. GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर. हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा. हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं. हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं. आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं. आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा. जुड़िए हमसे. आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर. इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे ममालिकों में दस्तयाब. दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ. Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. zero zabar. अब्दुर्रहमान भाई आएंगे जिनका ताल्लुक अल हरम इस्लामिक स्कूल से है और हमसे ये प्यारा सा तोहफा वसूल करेंगे. बहुत जबरदस्त कारकर्दगी दिखाई आपने हमारे इस राउंड में, मगर पिछली कारकर्दगी ये आपको नुकसान दे गई. आप हमारे प्रोग्राम में आए, हिस्सा लिया, आपका हम शुक्रिया अदा करेंगे. बढ़ेंगे आप अपनी सीट की तरफ और हम चलेंगे अपने फाइनल राउंड की तरफ. zero zabar zabar. जी नाज़रीन, प्रोग्राम बढ़ते बढ़ते फाइनल राउंड तक पहुंच चुका है और फाइनल राउंड में हमारे पास हैं मोहम्मद ज़ैन, जिनका ताल्लुक है दावत इस्लामी के स्कूलिंग सिस्टम दारुल मदीना इंटरनेशनल स्कूल से, और हमारे साथ हैं सैयद नूर द विजन स्कूलिंग सिस्टम से. देखना यह है कि आज का मुकाबला कौन विन करता है. दोनों से बारी बारी सवालात होंगे. 4 सवालात आपसे किए जाएंगे, मगर चारों सवालात का ऑप्शंस आपके पास है. कौन सा मौजू चूज करते हैं, कुरान या हदीस. हर सही जवाब पर आपको दिए जाएंगे 10 पॉइंट्स. मगर सवाल सुनने के बाद अगर आप चाहें कि हमें ऑप्शंस दिया जाए तो हम आपको ऑप्शंस भी दे सकते हैं, मगर ऑप्शन लेने के बाद सही जवाब देने की सूरत में आपको दिए जाएंगे 5 पॉइंट्स, और अगर आपने गलती की
تو دونوں صورتوں میں مائنس کر لیے جائیں گے 10 پوائنٹس. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارے آخری راؤنڈ کا پہلا سوال, اور پہلا سوال ہوگا محمد زین سے. محمد زین بتائیں گے کہ کس موضوع سے سوال کیا جائے. قرآن. آپ نے کہا قرآن پاک کے موضوع سے. قرآن پاک کے موضوع سے آپ کے لیے سوال ہے, قرآن پاک کی کس صورت میں اللہ پاک کی توحید کا بیان ہے؟ آپشن. چاہیں تو جواب دیں, چاہیں تو آپشنز لے لیں. آپشن. آپ نے کہا آپشنز. آپشن 1 ہے آپ کے پاس سورہ رحمان, آپشن 2 سورہ اخلاص. سوشل میڈیا پر دیکھنے والے بھی ہمیں کمنٹس کے ذریعے بتائیے آپ کے نزدیک کون سا آپشن درست ہے. سورہ اخلاص. آپ نے کہا سورہ اخلاص, اور آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. 5 پوائنٹس حاصل کیے ہیں محمد زین نے. باری ہے سید نور کی. دیکھتے ہیں کس موضوع کو سلیکٹ کرتے ہیں. قرآن. آپ نے کہا قرآن. قرآن پاک کے موضوع سے آپ کے لیے سوال ہے, قرآن پاک کی کس صورت میں اللہ پاک نے شہر مکہ کی قسم ارشاد فرمائی ہے؟ بہت ہی آسان سوال ہے. جواب نہیں آتا تو آپشنز بھی لے سکتے ہیں. آپشن. آپشن 1 آپ کے لیے ہے سورہ بلد, آپشن 2 سورہ اخلاص. سورہ بلد. آپ نے کہا سورہ بلد. اگر ان کا جواب درست ہے تو مقابلہ برابر ہو جائے گا 5 پوائنٹ سے, اور آپ نے جو جواب دیا وہ بالکل درست ہے. سبحان اللہ. مقابلہ برابر ہو چکا ہے, دونوں کے ہیں 5 پوائنٹس. دیکھنا یہ ہے کہ محمد زین اب کس موضوع کو چوز کرتے ہیں. حدیث. حدیث پاک کے موضوع سے آپ کے لیے سوال ہے, نبی پاک نے کس طرح پانی پینے سے منع فرمایا ہے؟ اگر بغیر آپشن کے آپ نے جواب دیا تو دیے جائیں گے آپ کو 10 پوائنٹس. کھڑے ہو کر. جواب بہت آسان تھا, آپ نے جواب دیا کھڑے ہو کر, اور جواب بالکل درست دے دیا ہے. 10 پوائنٹس حاصل کیے ہیں محمد زین نے. باری ہے سید نور کی. دیکھتے ہیں سید نور اس مرتبہ کیا کارکردگی دکھاتے ہیں. حدیث. آپ نے کہا حدیث پاک کے موضوع کی طرف چلیں جی. آپ کے لیے سوال ہے, پانی کتنے سانس میں پینا سنت ہے؟ پانی 3 سانسوں میں پینا سنت ہے. آپ نے کہا پانی 3 سانسوں میں پینا سنت ہے. کوئی زیر ہونے کے لیے تیار نہیں, جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. پھر مقابلہ برابر ہو چکا ہے, دونوں کے ہیں 15 پوائنٹس. دیکھنا یہ ہے کہ اب زین کس موضوع کو چوز کرتے ہیں. حدیث. دیکھتے ہیں زین کے لیے اس بار حدیث پاک کے موضوع سے کیا سوال آتا ہے. آپ کے لیے سوال ہے, مہمان کو کہاں تک رخصت کرنا یعنی سی آف کرنے کے لیے جانا سنت ہے؟ چاہیں تو جواب دیں گے, چاہیں تو آپشنز لے سکتے ہیں. سوال ویسے کافی آسان ہے, مہمان کو کہاں تک رخصت کرنے جانا سنت ہے؟ گھر تک. آپ نے کہا گھر تک. آپ چاہتے تو آپشنز بھی لے سکتے تھے. آپشنز جو میرے پاس تھے وہ تھے دروازے تک, آپشن 2 سواری تک. آپ نے جو جواب دیا وہ آپشن بھی میرے پاس موجود نہیں تھا, اور جواب بھی آپ کا غلط ہو گیا ہے. 10 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے محمد زین کے. اللہ اکبر. صحیح جواب تھا دروازے تک. دروازے تک مہمان کو رخصت کرنے جانا یہ سنت مبارکہ ہے. غلطی ہوئی ہے زین بھائی سے. 10 پوائنٹس مائنس ہونے کے بعد ان کا اسکور ہو گیا 5 پوائنٹس. دیکھتے ہیں اس بار سید نور کیا کارکردگی دکھاتے ہیں. حدیث. حدیث پاک کے موضوع سے سید نور کے لیے سوال ہے, کھانا کھانے سے پہلے اور بعد ہاتھ منہ دھونے سے کیا فضیلت حاصل ہوتی ہے؟ چاہیں تو جواب دیں, چاہیں تو آپشنز بھی لے سکتے ہیں. آپشنز. آپشنز ہیں عزت میں اضافہ, آپشن 2 گھر میں برکت. گھر میں برکت. آپ نے کہا گھر میں برکت, اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. 5 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے سید نور نے اپنے اسکور میں. باری ہے محمد زین کی, اور محمد زین پر پریشر اور بڑھ چکا ہے. اگر مقابلے میں آگے بڑھنا ہے تو اگلے دونوں سوالات کے جوابات بغیر آپشنز کے دینے ہوں گے اور صحیح دینے ہوں گے. حدیث. آپ نے ایک مرتبہ پھر موضوع چوز کیا حدیث پاک کا. آپ کے لیے سوال ہے, اللہ پاک اور اس کے فرشتے کس دن عمامے والوں پر درود بھیجتے ہیں؟ جمعے کے دن. آپ نے جواب دیا جمعے کے دن. آپشنز بھی نہیں لیے اور آپ نے جواب دے دیا ہے, اور آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. ایک مرتبہ پھر کم بیک کیا ہے محمد زین نے, زبردست کم بیک کیا ہے ماشاءاللہ. باری ہے سید نور کی. سید نور موضوع بتائیں گے. حدیث.
सैयद नूर ने एक मर्तबा फिर हदीस पाक के मौजू को चूज किया है। देखते हैं इस बार हदीस पाक से क्या सवाल आता है सैयद नूर के लिए। आपके लिए सवाल है, हदीस पाक के मुताबिक किस इबादत से सेहत अच्छी होती है? 5 पॉइंट्स का फर्क है दोनों के दरमियान। सैयद नूर हमारे पास हैं 20 पॉइंट्स पर और मोहम्मद जैन है 15 पॉइंट्स पर। अगर आपने ऑप्शंस लिया तो फिर ये मुकाबला मोहम्मद जैन बराबर भी कर सकते हैं। जी ऑप्शन आपने कहा ऑप्शंस चाहिए। ऑप्शंस हैं आपके पास। ऑप्शन 1 नमाज, ऑप्शन 2 रोजा। रोजा। आपने कहा रोजा और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। 5 पॉइंट्स का इजाफा किया है सैयद नूर ने अपने स्कोर में। बारी है मोहम्मद जैन की। देखते हैं इस बार किस मौजू को चूज करते हैं। हदीस। मोहम्मद जैन ने एक मर्तबा फिर हदीस मुबारका के मौजू को चूज किया है और इस बार आपके लिए सवाल है, किस दिन गुस्ल करना यानी नहाना गुनाहों को धो डालता है? किस दिन गुस्ल करना यानी नहाना गुनाहों को धो डालता है? बहुत आसान सवाल का जवाब। जुमे के दिन। आपने कहा जुमा के दिन। ऑप्शंस भी नहीं लिए और जवाब दिया है जुमा के दिन। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। नाजरीन मुकाबला बराबर हो चुका है। इतना क्लोज मुकाबला, इससे ज्यादा क्लोज हम क्या दिखा सकते हैं। दोनों 25 पॉइंट से हमारे पास मौजूद हैं। सैयद नूर की बारी है। अगर सैयद नूर ने जवाब सही दिया तो आज का मुकाबला सैयद नूर विन कर जाएंगे और अगर ये जवाब गलत देते हैं तो मुकाबला जैन जीत जाएंगे। इस सवाल का जवाब फैसला करेगा कि आज के प्रोग्राम के विनर कौन है। देखते हैं इस बार इनके लिए सवाल क्या है। देखना यह है कि सैयद नूर इस जवाब के बाद जबर होते हैं या जेर हो जाते हैं। सवाल आपके लिए है, हदीस पाक में इल्म के हुसूल को किस चीज का दर्जा करार दिया गया? ऑप्शन। अगर आपने ऑप्शन लेकर भी जवाब दिया तो भी आप मुकाबला जीत जाएंगे। चाहें तो जवाब दें, चाहें तो ऑप्शन ले लें। ऑप्शन दे दें। जी जनाब, आपने कहा ऑप्शन दे दिए जाएं। ऑप्शंस हैं ऑप्शन 1 वाजिब का, ऑप्शन 2 फर्ज का। फर्ज। आपने कहा फर्ज का। दोनों भाई मेरे पास आ जाएंगे और हम आपको बताएंगे कि आज का मुकाबला किसने विन किया है। पहले बढ़ते हैं और जरा ये गिफ्ट उठाकर अपने हाथों में ले लेते हैं। जी भाई जी, हमने गिफ्ट भी उठा लिया है और आपको बताना यह है कि आज का मुकाबला किसने विन किया है। मेरी नजर में कोई पीछे भी रह जाता है तो उसे पीछे रहना नहीं कहेंगे, क्योंकि मुकाबला इतना टफ था, इतना क्लोज था कि बिल्कुल नेक टू नेक मुकाबला किया है और बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई है दोनों कंटेस्टेंट्स ने। मगर यकीनन प्रोग्राम का फॉर्मेट है और एक ही ने विन करना है। मेरी नजर में तो दोनों ही विनर है, मगर प्रोग्राम का फॉर्मेट ये बताता है कि आज का ये तोहफा ये हमारे मोहम्मद जैन भाई को दिया जाएगा, क्योंकि आज का मुकाबला सैयद नूर जीत चुके हैं। माशाअल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो। द विजन स्कूलिंग सिस्टम से सैयद नूर ने हमारे साथ पार्टिसिपेट किया, अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई और मोहम्मद जैन ने भी कमाल की परफॉर्मेंस दिखाई। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह करीम दोनों को नजर बद से बचाए, दोनों के हाफजों में मजीद बरकतें अता फरमाए। दिल छोटा नहीं करना बल्कि जिंदगी में मुकाबला करना है और आगे बढ़ते चले जाना है। इसी के साथ नाजरीन हमें दीजिए इजाजत। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। आपसे कल फिर मुलाकात होगी एक नई टीम के साथ, एक नई एपिसोड के साथ। हमारा इंतजार कीजिएगा। अपना भरपूर ख्याल रखिएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर। This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken.